बैरिस्टर अकील मलिक साहब मुशीर हैं वज़ीर आज़म के बराए कानून और इंसाफ। वेलकम टू द शो सर। जी बैरिस्टर साहब, सर सबसे पहले तो ये बताइएगा, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो लग रहा है कि बिल्कुल अब मुज़ाकरात से वो दूर हो गए हैं, क्योंकि बकौल उनके अगर कमीशन नहीं बनेगा तो वो बात नहीं करेंगे। हुकूमत क्या सोच रही है? आप लोग अभी भी उनका इंतज़ार करेंगे? विल यू ट्राई टू कॉन्टैक्ट देम? व्हाट नेक्स्ट सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरफा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें यहाँ पे एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है इस तमाम तर मामले में कि पीटीआई की किसी भी थ्रेट या किसी भी ब्लफ के ऊपर जो है हुकूमत कोई कान नहीं धरेगी। 28 तारीख का टाइम है, सुबह 11:45 पे स्पीकर साहब ने वो टाइम सेट कर दिया है। 7 वर्किंग डेज़ का टाइम था जो कि एक मुश्तरका एलामिया में जारी भी हुआ, एंड वी हैड ऑल एग्रीड अपॉन दिस, एंड इफ दे कुडंट वेट, फेल टू फैथम कि इतनी जल्दी या इतनी तेज़ी किस चीज़ की थी। और अब एक नई फरमाइश और एक नई डिमांड आ चुकी है कि बानी पीटीआई से मुलाकात करवाएं। मैं नहीं समझता कि कोई मुलाकात की कोई ज़रूरत भी है इस तमाम तर मामले में। ना फॉर्मली रीच आउट किया गया है, टीवी पे बयान दे देना या प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू बयान दे देना, ये तो कोई बात नहीं। हमें दीगर जो पार्टीज़ थीं जो 7 इत्तेहादी जमातें हैं हमारे साथ और इस कमेटी का हिस्सा हैं, उनसे भी रिप्लाईज़ काफ़ी रिसीव हो चुके हैं। वी जस्ट उसकी जो नोक पलक है जो हमारे रिप्लाई की वो इन राइटिंग हम इनको देंगे, और 28 तारीख को अगर ये आगे तो इनके सामने होगा। वी विल एब्सटेन, एंड लेट मी रीइटरेट, वी विल एब्सटेन फ्रॉम मेकिंग एनी स्टेटमेंट मीडिया के ऊपर किसी हवाले से भी कि वेदर कमीशन बनेगा नहीं बनेगा, ये एक बनेगा या 2 बनेंगे या दोनों ही नहीं बनेंगे। तो ये वहाँ पे जब आमने सामने बैठेंगे मुज़ाकरात में तो यही होता है, वी यू हैव टू सिट ऑन दैट टेबल एंड अक्रॉस फ्रॉम ईच अदर वो डिस्कशन और डिस्कोर्स होगा। ये कह देना कि हमारी अब और सर वो ना आए तो, और अगर वो ना आए 28 को वो मीटिंग में ना आए तो देखिए मैं समझता हूँ कि उसका भी एलामिया जारी होगा, और उसके बिल्कुल हमारे स्पोक्स पर्सन है उसका एलामिया जारी करेंगे दैट वी विल गो। हम बैठेंगे और हम उनका इंतज़ार करेंगे जो एक रीजनेबल टाइम है। अगर उस टाइम पीरियड में या टाइम फ्रेम में वो आगे सो वेल एंड गुड, इफ़ नॉट देन ये तमाम तर मलबा जो मुज़ाकरात को सबूताज करने का ये पीटीआई पे ही गिरेगा। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ज़्यादा अहम इशू सर, ज़ाती शायद बायस है मेरा इसलिए मैं कह रही हूँ सर, जो पीका का कानून आप लोग बज़िद हैं लाने पे, इतनी उस पर तनकीद हुई है, सहाफ़ती तंजीमों की तरफ से भी हुई है। सर आज जो कामरान मुर्तज़ा साहब ने बात की जब कमेटी में ये बिल गया कि इतनी जल्दी क्या है, आप इसको थोड़ा रोक कर कंसल्टेशंस करके भी तो इसको आगे लेके जा सकते हैं। जी आरफा साहिबा, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जल्दी इसलिए है कि जो एक फ़ेक न्यूज़ का, मिस इन्फॉर्मेशन का, डिस इन्फॉर्मेशन का बाज़ार जो गर्म हुआ हुआ है, जो AI जनरेटेड वीडियोस मंजर यहाँ पे आ रही हैं, और अक्रॉस द बोर्ड मैं ये नहीं कहता, मैं ये बिल्कुल एक अनबाइस्ड व्यू लूँगा, वो PTI के लोगों के ऊपर भी आ रही हैं और PMLN और दीगर सियासी जमातों के लोगों के ऊपर भी आ रही हैं, और जो आम सहाफ़ी हैं उनको, जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं उनको आई डोंट थिंक घबराना चाहिए। जिस तरह के जयीद सहाफ़ी खुद हैं, मैं समझता हूँ कि आपका एक क्यों सर घबराना नहीं चाहिए। आप जब देखें, आप एक तो प्रेस क्लब के साथ आपकी जो है एफिलिएशन है, यू आर रजिस्टर्ड, आई एम अज्यूमिंग। नहीं सर मेरी नहीं है। अच्छा, नहीं सर, आई एम नॉट रजिस्टर्ड। मैं कभी मुझे सर 30 साल हो गए हैं इस प्रोफेशन में, मैंने कभी किसी प्रेस क्लब की एफिलिएशन नहीं ली, तभी तो मैं घबरा रही हूँ सर। मैं 3 शहरों में भी काम कर चुकी हूँ। I mean, I worked in 3 different cities as a journalist, but मैंने कभी किसी प्रेस क्लब की मेंबरशिप नहीं ली। हुण दसो तुसी मेरे नाल की करना है? नहीं, तुसी ए दसो कि you're not a member of PFUJ या दीगर जो आपकी तंजीमें हैं, उनमें किसी की भी मेंबरशिप नहीं है। So like, नहीं सर, किसी की भी नहीं। किस तरह रेगुलेशन किस तरह होती है, मुझे थोड़ा बता दें, बिकॉज मैं तो यही समझता हूं। मुझे आज तक नहीं, यही तो मैं आपसे पूछ रही हूँ ना सर कि मेरा नहीं ख्याल, आई मीन ऑफ कोर्स आई डोंट वांट टू साउंड बोस्टफुल, बट आज तक कभी मुझे नहीं लगा कि मुझे कोई मेरे ऊपर ये सवाल उठा सका हो कि आप सहाफ़ी हैं कि नहीं है, क्योंकि मेरा ख्याल है कि प्रेस क्लब जो आपका प्रेस का कार्ड इशू होता है, जो आपकी नहीं है सर, बस ऑर्गेनाइजेशन का होता है सर, ऑर्गेनाइजेशन का होता है बस। आई एम श्योर ऑर्गेनाइजेशन के साथ दीगर जो आपकी तंजीमें हैं जो रेगुलेट करती हैं, नहीं सर, आई स्वेयर किसी का नहीं सर, आप चेक करवा लीजिएगा। अगर किसी चेक करवा लेता हूँ, किसी प्रेस क्लब का या किसी मेरे पास जो यूनियन जर्नलिस्ट की है, किसी की मेंबरशिप नहीं है, मगर मैं सहाफ़ी हूँ सर।
متی اللہ جان بھی صحافی ہی ہوگا. وہ ساری باتیں آپ کی درست ہیں, پر میں اگر اپنے آپ کو بحیثیت بیرسٹر اور وکیل پریزنٹ کرتا ہوں تو پھر میرے ساتھ پنجاب بار کاؤنسل کی ممبرشپ ہے, میرے پاس پاکستان بار کاؤنسل کی ممبرشپ ہے, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں, لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ جو ہمارا ہے اس کا میں بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں, ٹیکسلا بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں. کچھ تو کم از کم جو ہے وہ اس کے ریگولیشن تو کم از کم ہوگی. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک فیلڈ میں ہو, سر آپ کے پریس کلب جو ہیں, جو نیشنل پریس کلب جو ہیں, وہ آپ کے جو نیشنل پریس کلب ہے, جو دیگر آپ کے ریگولیٹرز ہیں, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ کہیں بھی بحیثیت صحافی آپ کی رجسٹریشن ہوئی نہیں ہے. نہیں سر, نہیں ہوئی. آئی سوئر میں جھوٹ نہیں بول رہی, میں نے کبھی بھی نہیں کی, اور میں نے 3 شہروں میں کام کیا. میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ let me then check this and then let me get back to you. I'm happy to do a program with you tomorrow or the day after. میں آپ کو میں دوبارہ آپ سے نہیں سر, یہ بالکل آپ ضرور آئیے گا, بٹ سر what I'm trying to tell you is sir کہ میں صحافی ہوں, میں آپ کو اپنا ریزیومے بھی بھیج سکتی ہوں, میں نے بڑے بڑے اچھے اداروں کے ساتھ کام کیا ہے, بٹ میں نے کبھی کسی کلب ممبرشپ نہیں لی, میں نے PFUJ کی ممبرشپ نہیں لی, بٹ مجھے کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ کیونکہ تمہارے پاس ان کی ممبرشپ نہیں ہے تم صحافی نہیں ہو. ہوں تو اسی میں انداز رہے ہو کہ میں صحافی نہیں ہوں. اگر مثال کے طور پہ ایک تو چلے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے اپنے ادارے نے آپ کو پریس کارڈ بالکل ایشو کیا ہوگا, آپ ان کے ساتھ افیلیٹڈ ہیں, لیکن آئی ایم شیور کہ کوئی نہ کوئی پری ریکویزٹس بھی ہوتے ہیں صحافت کرنے کے یا صحافی ہونے کے. ہوتے نا یہ تو کل کیا میں بھی اٹھ کے صحافی, کل کیا میں بھی, مجھے اگر پلیز فار the benefit of your viewers اور میری بھی اصلاح کے لیے یا میری بھی مدد کے لیے اگر مجھے بتائیں کہ کل کو اگر میں صحافت کے پیشے کو جو ہے چوز کرتا ہوں کہ میں آج سے سیاستدان نہیں, میں آج سے وکیل نہیں, میں آج سے بیرسٹر نہیں, لیکن آج سے میں صحافی ہوں, تو کیا یہ میں can I do this without any regulation? Can I do this without any sort of prerequisites? سر وہ ایسی بات ہوئی نا کہ جیسے سیاستدان بننے کے لیے کیا آپ کو کسی کارڈ کی ضرورت ہوتی ہے؟ سیاستدان بننے کے لیے تو آپ کو کارڈ کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو, میں مثال کے طور پہ مطلب سیاستدان کے لیے آپ کو کوئی پری ریکویزٹ ضرورت نہیں ہوتے. آپ ایک پبلک ڈومین میں جاتے ہیں, آپ اگر وہ پری ریکویزٹس کوالیفائی کرتے ہیں کہ آپ پاکستان کے شہری ہیں, آپ اس عمر کے حصے میں ہیں, یا اتنی بیر منیمم آپ کی ایج ہے, اور آپ کے اوپر کوئی مس ڈیمینر, کوئی مس کانڈکٹ, کوئی مطلب پرچہ ہوگی, تو سر ویسے مجھے یہ تو بتائیں, 3 سال کی جو ہے وہ ٹیکس ریٹرنز جمع ہونی چاہیے. مجھے یہ تو بتائیں نا سر, ہاں آئی نو سر, بٹ مجھے یہ بتائیں نا کہ یہ میں یہی سمجھنے کی کوشش کری ہوں کہ یہ کون سی لاجک ہے کہ آپ کہیں کہ اگر آپ کے پریس کلب کے ممبر ہیں تو آپ صحافی ہیں, اگر آپ کے پاس پریس کلب کی ممبرشپ نہیں ہے تو آپ صحافی نہیں ہیں. یہی تو میں سر جیسے بات سنیں نا سر, میری بات تو سنیں نا, یہ جب فیک نیوز, آئی مین واٹ از فیک نیوز, ہو از گوئنگ ٹو ڈٹرمن فیک نیوز؟ آپ یہ مطلب کہ یو نو بتا دیتا ہوں. ہاں, فیک نیوز کو ڈیفائن کیا ہے نا جی, whoever intentionally, knowingly, willfully disseminates any information he or she knows and has reason to believe that is false, fake, اور یہ پوری ڈیفائنڈ ہے اس پورے ایکٹ میں. میں آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں اس میں تمام تر معاملہ. اس کے اندر مطلب کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈٹرمن کر لینا کہ وہ فیک نیوز ہے, اور اس لیے فیک ہے کیونکہ اس انسان کو پتا ہے, اور یہ کافی ہوگا. نہیں, اگر اس پہ کوئی دیکھیں نا, اگر کوئی چیک نہیں کیا ہوا مثال کے طور پہ, کیونکہ ساری دنیا میں تو سر مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن پہ بات ہوتی ہے نا, یہ یہاں تو فیک نیوز ایک نئی آپ لوگوں نے ایک جس کو کہتے ہیں نا ڈیفینیشن یا ایک نیا ورڈ بنا لیا ہے نا پاکستان میں اس قانون میں. ہم نے تو نہیں بنایا, یہ تو ابھی کے صدر جو ہیں, صدر ٹرمپ, یہ بھی تو کہتے ہیں کہ فیک نیوز ہے, کئی چینلز کے ساتھ افیلیٹ کر کے. سر وہ تو مین اسٹریم نیوز کو کہتے ہیں نا, آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو مین اسٹریم نیوز کو کہتے ہیں کہ وہ فیک نیوز پھیلاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا صحیح ہے. آپ تو دوسری بات کریں نا, آپ تو بیسیکلی کہتے ہیں سوشل میڈیا پہ کوئی بات ہی نہ کرے. نہیں, میں اس پہ دیکھیں, میں بڑا کلیئر ہوں کہ فیک نیوز کو جو کرب کرنے کے لیے جو اقدامات اٹھائے ہیں, ظاہری بات ہے یہ ابھی سے ڈرافٹ نہیں چل رہا. یہ ڈرافٹ وہی ہے جو مریم اورنگزیب صاحبہ جب وزیر اطلاعات تھیں, یہ تمام تر کنسلٹیشن اس ٹائم پہ ہوئی تھی, اس کو بہتر کیا ہے اف اینی تھنگ, اور اس میں جو ٹویکنز کیے ہیں. اور یہاں پہ دیکھیں نا کہ 3 سال کی سزا ہے اور 2 ملین فائن ہے, اور 3 سال کی سزا کوئی 7 سال کی سزا یا 10 سال کی سزا نہیں. اگین یہ ایک نان پروہیبٹیو کلاز کے فرام دا لیگل پرسپیکٹو میں اگر بتاؤں تو یہ رائٹ اوے اویلیبل بھی ہے. اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے دور کی طرح جو ہے ہم نے
کوئی نان بیلیبل سیکشن بیچ میں ڈال دیا, لیکن کوئی نہ کوئی ڈیٹرنٹ میجرز تو ہونے چاہیے اس تمام تر معاملے میں, کہیں نہ کہیں تو اس کی بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے پاس ہمارے لیے وقت نکالا.